बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवान वज़ीर, आपकी खिदमत में हाजिर हूँ वज़ीरिस्तान लिंक से। आज हम वज़ीरिस्तान लिंक के हिस्टोरिकल सेशन से आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनाते हैं। वाक़या शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप तारीख़ पर मबनी इस तरह के हकीकी वाक़यात के शौकीन हैं तो आप वज़ीरिस्तान लिंक को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल और सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। शुक्रिया। तो आइए आते हैं अपने मौजू की तरफ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी अजीबुल मर्तबत पैगम्बर थे। हमारे प्यारे नबी से पहले जितने भी पैगम्बर आए उन सब में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का रुतबा सबसे बड़ा था। इसकी वजह यह है कि चंद पैगम्बरों के मासिवा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही के नस्ल से सारे पैगम्बर आए। हमारे नबी भी इन्हीं के नस्ल से हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ भी इन्हीं से था। यही वजह है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को यहूदी और नसरा भी मानते हैं और मुसलमान तो बहुत ज़्यादा ही मानते हैं। हर नमाज में आप अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आता है। अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि इस किताब में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कीजिए और रास्ते वाले पैगम्बर थे, यानी सच्चे और राह रास्त पर थे। एक और जगह अल्लाह ताला फरमाता है कि वो बेशक अल्लाह के फरमान बरदार थे और बिल्कुल एक ही तरफ के होर थे और वो शरीक करने वालों में से न थे, अल्लाह की नेमतों के शुक्रगुजार थे। अल्लाह ने उनको चुन लिया था और सीधे रास्ते पर डाल दिया था। हमने उनको दुनिया में भी खूबियाँ दी थी और आखिरत में भी। यहूदी और नसरा तो उनसे बहुत ज़्यादा कुर्बत का दावा करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि ना वो यहूदी थे ना नसरानी थे, बल्कि वो सीधे रास्ते पर थे और तकवा वाले थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पूरी ज़िंदगी सफ़र करते गुजरी। आज शाम में हैं तो कल मिस्र में, फिर कुछ अरसा बाद उर्दन या फ़लस्तीन में, कभी हिजाज़ का दौरा कर रहे थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शहर बाबिल में पैदा हुए। कहा जाता है कि पहले इराक़ का नाम बाबिल ही था। यह इराक़ के एक शहर का नाम था। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम अज़र था। आप अलैहिस्सलाम के ज़माने में लोग बहुत ज़्यादा गुमराह थे। हर किस्म की अखलाकी बुराइयाँ उनमें पाई जाती थी। आपस में उनका बर्ताव भी अच्छा नहीं था। नहायत संगदिल थे। भूखों को खाना नहीं खिलाते थे। जिंदा इंसानों को आग में फेंक देते, कत्ल व गारत गिरी करते। इसलिए अल्लाह ताला ने इस कौम के मुकाबले में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में फ़रमाया कि वो रहमुल मिजाज और खलीलुल तबा थे। रहमुल मिजाज का मतलब ये है कि आप बहुत रहम वाले थे और रहम दिल थे, लेकिन आप अलैहिस्सलाम की कौम रहम दिल ना थी, बल्कि संगदिल और जालिम थी। खलीमुल तबा का मतलब ये है कि आप अलैहिस्सलाम बरदबार और सब्र करने वाले, बर्दाश्त करने वाले और हौसला रखने वाले थे, लेकिन आप अलैहिस्सलाम की कौम इन सिफ़ात से बिल्कुल महरूम थी। अल्लाह ताला फरमाता है तुम्हारे लिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम उम्दा नमूना है, इसलिए तुम्हारे अंदर भी यही सिफ़ात होनी चाहिए, बर्दाश्त करने वाले, सब्र करने वाले और हौसला रखने वाले। और एक जगह फरमाता है कि सबसे बेहतर दीन दीन इब्राहीम है। दीन इब्राहीम में तक़वा और सच्चाई की दुआ की गई है। कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का ज़माना एक ही था, बल्कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दूर के रिश्ते के भाई थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुत परस्ती से भी बहुत ज़्यादा नफ़रत थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाप खुद बुत परस्त थे और बुत बनाकर बाज़ार में बेचते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से फरमाया, ए मेरे बजान, तुम बुतों को पूजते हो, तुम गुमराही में पड़ चुके हो। बाप ने बेटे की बात सुनकर कहा, ए इब्राहीम, क्या तू हमारे पास कोई सच्ची बात लेकर आया है या हमसे मजाक कर रहा है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हमारा और तुम्हारा रब वही है जिसने ज़मीन और आसमान बनाया। फिर फरमाया, ए मेरा बजान, तुम ऐसी चीज़ की क्यों इबादत करते हो जो ना हमारा और तुम्हारा रब वही है जिसने ज़मीन और आसमान बनाया। फिर फरमाया, ए मेरा बजान, तुम ऐसी चीज़ की क्यों इबादत करते हो जो ना कुछ सुने और ना कुछ देखे, ना तुम्हारे कुछ काम आ सके। ए मेरा बजान, मेरे पास ऐसा इल्म पहुंचा है जो तुम्हारे पास नहीं आया। तुम मेरे कहने पर चलो, तुमको सीधा रास्ता बतलाऊँगा। ए मेरा बजान, तुम शैतान की परस्तिश ना करो। शैतान रहमान का नाफरमानी करने वाला है। ए मेरे बजान, मैं अंदेशा करता हूँ कि तुम पर रहमान की तरफ से कोई गज़ाब ना पड़े, फिर तुम शैतान के साथी हो जाओ।
बाप ने जवाब दिया, क्या तुम मेरे माबूदों से फिरे हुए हो? बाप ने फिर कहा, इब्राहिम अगर तुम बाज ना आए तो मैं तुमको पत्थरों से संसार कर दूंगा। तुम हमेशा हमेशा के लिए मुझसे किनारा कर जाओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बाप की ज़ुबानी ये अल्फाज सुनकर कहा, मैं सलाम करता हूँ और अपने रब से तुम्हारे लिए माफ़रत की दरख्वास्त करता हूँ। बेशक अल्लाह मुझ पर मेहरबान है। अब मैं जा रहा हूँ, अपने रब की इबादत करूँगा, अपने रब की इबादत से महरूम ना रहूँगा। ये कहकर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम रुखसत हो गए। एक मरतबा आप अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से मुखातिब होकर कहा कि हमारा और तुम्हारा रब वही है जिसने ज़मीन और आसमान को पैदा किया। एक कौम, तुम अपने हाथों से बनाए हुए बुत को पूज रहे हो। ना तो उनमें ये ताकत है, ना ये नुकसान पहुँचाएँ, ना फ़ायदा ही पहुँचा सकते हैं। कौम ने कहा, हम अपने बाप दादा के रास्ते पर चल रहे हैं, हमने उनको भी इसी तरह करते हुए देखा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बोले, रब वही है जिसने मुझको और तुम सबको पैदा किया, वही रहनुमाई करता है, वही मुझको खिलाता है पिलाता है, जब मैं बीमार होता हूँ तो शिफा देता है। आप अलैहिस्सलाम पर एक दौर ऐसा भी गुजरा जो सरासर आजमाइशी था। आप अलैहिस्सलाम ने खुद भी अपनी अक्ल व फहम से काम लिया। आप अलैहिस्सलाम ने गौर करना शुरू किया कि कौम बुतों के अलावा चाँद, सूरज और सितारों को क्यों अपने माबूद समझती है, जबकि ये सब ज़वाल पजीर हैं। एक मरतबा आप अलैहिस्सलाम ने रात को सितारे देखे तो ख्याल किया, ये रब हो सकते हैं। फिर कहा कि ये मेरा रब है। जब गायब हो गए तो फरमाया कि गुरूब हो जाने वालों से मैं मोहब्बत नहीं रखता। जब चाँद को चमकता हुआ पाया तो फरमाया कि ये मेरा रब है। जब वो भी उजल हो गया तो फरमाया कि अगर मुझको मेरा रब हिदायत ना करता रहे तो मैं गुमराह लोगों में शामिल हो जाऊं। जब आफ्ताब को देखा तो फरमाया कि यही मेरा रब है, ये तो सबसे बड़ा है। जब वो भी गुरूब हो गए तो फरमाया, ए कौम, बेशक मैं तुम्हारे शिर्क से बेजार हूँ। मैं अपना रुख इस ज़ात की तरफ करता हूँ जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। मैं सीधे रास्ते पर हूँ, शिर्क करने वालों में से नहीं। इसका मतलब यह है कि आप अलैहिस्सलाम ने किसी के बताए हुए तरीके या बाप दादा के तरीके जो वो करते रहे उन पर अमल नहीं किया, बल्कि आप अलैहिस्सलाम ने अपनी अक्ल सलीम से काम लेते हुए गौर व फिक्र करना शुरू किया, अंधी तलकीद नहीं की। अल्लाह की रहमत भी शामिल हाल रही। शहर बाबिल के रवायात के मुताबिक वहाँ हर साल मेला लगा करता था। मेले में लोग तिजारती सामान ले जाकर फ़रोख्त करते थे। वहाँ बुत भी फ़रोख्त होते, ज़रूरत की तमाम चीज़ें मिल जाती, इसलिए लोग मेले में जाते। वहाँ तफरीह का सामान भी मुहैया था। लोग रंगरलियाँ मनाते, सैर व तफरीह करते। एक मरतबा ऐसा हुआ कि हर तरफ के लोग मेले में जमा हुए, ख़रीद व फरोख्त हो रही थी कि अचानक किसी के चूल्हे से चिंगारी उड़ी, आग लग गई, हर शे जलकर भस्म हो गई, बुत भी जलकर राख हो गए। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यह मंजर देखकर कहा कि ये बुत अपने आप को आग से नहीं बचा सकते, तो ये किस तरह माबूद कहलाने लगे। मामूल के मुताबिक दूसरे साल भी मेला लगा। तमाम लोग मेले में जाने की तैयारियां करने लगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी हर साल मेले में जाया करते थे, लेकिन अब की साल उन्होंने जाने से इनकार कर दिया। बोले कि मेले में जब तमाम लोग चले जाएं तो मैं उन झूठे माबूदों की दरगद बनाता हूँ। सब मेले में चले गए। मैदान खाली था, बुतखाने के आसपास भी कोई नहीं था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए ये एक बहुत ही अच्छा मौका था। वो बुतखाने में घुसे और तमाम बुतों को तोड़कर चकनाचूर कर दिया, माँ सिवाय बड़े बूत के। बड़े बूत को हाथ नहीं लगाया, इसे सही सालिम रहने दिया। इसके कंधे पर कुल्हाड़ा रख दिया जिससे बुतों को तोड़ा था। जब लोग मेले से वापस आए तो पर्वत बुत खाने में दाखिल हुए। यह देखकर उन सबको हैरत हुई कि बुत चकनाचूर होकर ज़मीन पर पड़े हुए हैं। आपस में एक दूसरे से चमगोया करने लगे कि हो ना हो इसमें ज़रूर नौजवान इब्राहिम का हाथ है, क्योंकि वही बुतों के ख़िलाफ़ है। लोग बरहम हुए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बुलाया, उनसे दरियाफ्त किया कि हमारे माबूदों को किसने इस हाल पर पहुँचाया है। इब्राहिम ने जवाब दिया कि तुम अपने बड़े बुत से क्यों नहीं पूछते हो, जिसे अपना माबूद समझते हो, वो सब कुछ तुम्हें बता देगा। तमाम लोगों ने कहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बादशाह नमरूद के सामने पेश किया जाए। चुनांचे बादशाह को उसकी इत्तला दी गई। लोगों ने कहा कि यह मामला बादशाह नमरूद के सामने पेश करेंगे और इब्राहिम को सज़ा दिलवाएंगे। लोग नमरूद के दरबार में पहुंचे। सब ने मिलकर बादशाह से शिकायत की कि इब्राहिम हमारे बुतों की तस्हीह किया करता है।
اور کہتا ہے کہ یہ بت معبود نہیں بلکہ معبود کوئی اور ہے۔ اس نے ہمارے بتوں کو توڑ ڈالا اور ہمارے بتوں کے ساتھ گستاخی کی ہے، سب اسے سزا دی جائے۔ نمرود نے لوگوں کی زبانی ایسی باتیں سن کر حکم دیا کہ ابراہیم علیہ السلام کو میرے دربار میں حاضر کیا جائے۔ چنانچہ ابراہیم علیہ السلام کو شاہی دربار میں لایا گیا۔ دربار میں تمام مصاحب اور امراء بیٹھے ہوئے تھے۔ نمرود نے ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا تو ہمارے معبود کی تصحیح کرتا اور جھٹلاتا ہے؟ کیا تو نے ہمارے معبودوں کو توڑا ہے؟ بادشاہ نمرود بڑے سخت لہجے میں ابراہیم علیہ السلام سے باتیں کر رہا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جرأت مندی کے ساتھ ہر سوال کا جواب دیتے رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یہ سب تمہارے معبود ہی بتا سکتے ہیں، انہی سے پوچھ لو تو بہتر ہے۔ شاہی دربار میں سردار، امراء اور مصائب سبھی بیٹھے تھے اور بادشاہ اور ابراہیم علیہ السلام کے درمیان ہونے والی تمام باتیں سن رہے تھے۔ سب نے کہا کہ کیا بت بھی باتیں کر سکتے ہیں؟ پھر ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، جو نہ دیکھ سکتے ہیں، نہ سن سکتے ہیں، نہ ہی تمہاری آرزو پوری کر سکتے ہیں، پھر کس طرح تم انہیں اپنا معبود مانتے ہو؟ میرا رب مارتا ہے اور جلاتا بھی ہے۔ نمرود نے کہا کہ یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں، جسے چاہے موت کی سزا دو، جسے چاہے رہا کر دو۔ میں اس ملک کا حکمران ہوں، مجھ میں یہ قوت ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب مشرق سے سورج کو نکالتا ہے، تو بھی مغرب سے نکال دے۔ نمرود لاجواب ہو گیا۔ لوگوں نے شرمندگی سے اپنے اپنے سر جھکا لیے۔ ان میں سے ایک شخص نے بادشاہ کو مشورہ دیا کہ اس شخص کو زندہ جلا دو تاکہ دوسرے عبرت حاصل کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے پھر کہا کہ اے لوگو، تم اس کو اپنا معبود بتاتے ہو جسے تم نے خود اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے۔ تم صرف ایک خدا کی عبادت کیا کرو، صرف وہی عبادت کے لائق ہے جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا۔ لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کی باتوں پر کان نہیں دھرا۔ بادشاہ نمرود نے بھی حکم دے دیا کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں زندہ جھونک دو۔ چنانچہ آگ کا الاؤ تیار کیا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جلنے کا منظر دیکھنے کے لیے تمام لوگ جمع ہو گئے۔ بتوں کے پجاری بھی خوش تھے اور کہنے لگے کہ ہمارے معبودوں کو توڑنے کی ابراہیم کو سزا ملے گی۔ پھر ابراہیم علیہ السلام کو دہکتی آگ میں ڈال دیا گیا۔ آتش کدہ نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کچھ بگاڑ نہ سکی۔ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو جلنے سے بچا لیا۔ اگرچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کو بہت پہلے ہی چھوڑ چکے تھے، لیکن ان کے لیے اکثر دعا کرتے تھے کہ وہ راہ راست پر آ جائے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وحی کے ذریعے حکم دیا کہ مشرک و کافر اور گمراہی اختیار کرنے والوں کے لیے دعا نہ کریں، کیونکہ ان کا باپ بھی گمراہ لوگوں میں شامل تھا، اس لیے دعا کرنے سے منع کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک تو توبہ اسی کی قبول ہوتی ہے جو موت سے پہلے توبہ کر لے اور نیک عمل بھی کرے۔ اصل ایمان نیک عمل ہی ہے۔ آپ علیہ السلام نے تبلیغ کا سلسلہ جاری رکھا، لیکن گمراہ قوم کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی، بلکہ وہ لوگ آپ کی زندگی کے در پہ تھے اور زندگی اجیرن کر رکھی تھی۔ آپ علیہ السلام کو ستاتے اور پریشان کیا کرتے تھے، جس سے آپ کا جینا دوبر ہو گیا تھا۔ چنانچہ تنگ آ کر آپ نے ہجرت کرنے کی ٹھان لی۔ سامان سفر باندھا فلسطین کی طرف روانہ ہوئے۔ روایات اور تاریخ کے مطابق حضرت لوط علیہ السلام بھی آپ علیہ السلام ہی کے زمانے میں تھے۔ وہ بھی آپ علیہ السلام کے رشتے کے بھائی تھے۔ وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہمراہ فلسطین روانہ ہوئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین میں بھی تبلیغ کرتے تھے۔ فلسطین میں کچھ عرصہ قیام کرنے کے بعد مصر روانہ ہوئے۔ اس زمانے میں مصر میں فرعون کی حکومت تھی۔ مصر پر جو بادشاہ حکومت کرتا تھا وہ فرعون کہلاتا تھا۔ روایات کے مطابق شاہی خاندان سے آپ کی رشتہ داری تھی، اس لحاظ سے مصر میں جو بادشاہ حکومت کرتا تھا وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا رشتہ دار تھا۔ اس لیے شاہ مصر نے آپ کی بڑی آؤبگت کی، آپ کو ماننے لگا اور مہمان کی حیثیت سے ٹھہرایا۔ آپ علیہ السلام نے شاہ مصر کو بھی اسلام کی دعوت دی اور نیکی کا راستہ بتایا۔ آپ علیہ السلام نے شاہ مصر کو بھی اسلام کی دعوت دی اور نیکی کا راستہ بتایا۔ شاہ مصر عیش پرست تھا اور گمراہی میں مبتلا تھا، اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نزدیک قابل اعتبار نہ تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی سارہ کنعانی قوم سے تعلق رکھتی تھی۔ آپ ایک نیک خاتون تھی، عظمت اور عفت میں مثالی حیثیت رکھتی تھی۔
حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ حضرت سارہ بھی تھی اور ہر مشکل وقت پر ساتھ دیا کرتی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شاہ مصر سے رشتہ داری تھی، اس بنا پر شاہ مصر نے حضرت سارہ کو اپنے محل میں بلا بھیجا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بادشاہ کے مزاج سے خوب واقف تھے، اسی وجہ سے سارہ کو محل میں لے گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سفر سے بہت تھک چکے تھے، اس وجہ سے بادشاہ سے کوئی بات نہ کر سکے، صرف اتنا کہا کہ اللہ تعالیٰ غرور کو پسند نہیں کرتا۔ بادشاہ نے جیسی ہی حضرت سارہ کی طرف بری نیت سے ہاتھ بڑھانا چاہا تو اس پر سارہ کا رعب اور دبدبہ طاری ہو گیا، جس سے وہ گھبرا گیا۔ اس نے فوراً سارہ سے معافی طلب کی۔ حضرت سارہ نے اس کا قصور معاف کر دیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اسے معاف کر دیا۔ شاہ آپ علیہ السلام کے اخلاق سے بہت متاثر ہو اور اپنی بیٹی ہاجرہ کو آپ علیہ السلام کی زوجیت میں دے دیا اور بہت سا مال و اسباب بھی ساتھ کر دیا اور ایمان لانے کا وعدہ کیا۔ آپ علیہ السلام حضرت ہاجرہ کو اپنے گھر لے گئے۔ زندگی بڑی خوشگواری سے گزر رہی تھی۔ حضرت سارہ اور حضرت ہاجرہ محبت اور اتفاق سے ساتھ رہنے لگیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام مصر میں کچھ عرصہ قیام کرنے کے بعد فلسطین روانہ ہوئے، اس لیے فلسطین کو انبیاء کی سرزمین کہا جاتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کوئی اولاد نہیں تھی، اس لیے آپ علیہ السلام کو غم تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اولاد کے لیے اکثر دعا کیا کرتے تھے۔ اللہ نے آپ علیہ السلام کی دعا قبول کی۔ حضرت ہاجرہ کو اولاد کی نعمت سے نوازا، بچے کا نام اسماعیل رکھا گیا۔ حضرت سارہ کے بطن سے کوئی اولاد نہیں ہوئی، اس لیے سارہ کے دل میں رشک پیدا ہوا۔ سارہ کو بہت دکھ ہوا اور بہت مایوسی ہوئی، مایوسی سے دماغ چڑچڑا ہو گیا اور حضرت ہاجرہ سے انبن ہو گئی، زندگی ناخوشگوار ہو گئی۔ ایک دن سارہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے خواہش ظاہر کی کہ ہاجرہ اور اس کے بچے کو میری نظروں سے دور رکھا جائے۔ سارہ کی یہ تجویز حضرت ابراہیم علیہ السلام کے رنج و غم کے باعث بن گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سارہ سے بھی بہت زیادہ محبت کرتے تھے، وہ آپ علیہ السلام کی پہلی بیوی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ ہاجرہ اور اس کا بچے کو علیحدہ رکھو۔ آپ علیہ السلام کو اللہ کے حکم کی تعمیل کرنا پڑی، اگرچہ یہ بات آپ علیہ السلام پر شاق گزری، لیکن اللہ کی یہی مرضی تھی۔ اللہ کے حکم کے آگے آپ علیہ السلام نے سر جھکا لیا۔ ایک روز آپ علیہ السلام اپنی چھوٹی بیوی ہاجرہ اور اس کے بچے کو لے کر کسی انجانی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ چلتے چلتے ایک وادی میں پہنچے جہاں چٹیل میدان اور پہاڑوں کے علاوہ کچھ بھی نہ تھا، ہریالی کا کہیں دور دور تک نام و نشان نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایسے مقام پر پانی بھی نہیں تھا، زندگی بڑی کٹن تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک مقام چن لیا اور وہ وہیں پڑاؤ ڈالا۔ آپ علیہ السلام اپنے ساتھ پانی کا ایک مشکیزہ اور کھجوروں کے ایک تیلی لائے تھے، یہی ان کا کھانا تھا، کھجورا اور پانی کا مشکیزہ۔ حضرت ہاجرہ کے حوالے کیا اور کہا کہ میں اس مقام سے روانہ ہو رہا ہوں، تمہارا اللہ نگہبان ہے۔ جب آپ علیہ السلام جانے لگے تو حضرت ہاجرہ آپ علیہ السلام کے پیچھے پیچھے دوڑے اور کہنے لگی کہ اس سنسان اور بیابان میں مجھے کہاں چھوڑ کر جا رہے ہو؟ میں کس کے آسرے پر یہاں زندہ رہوں؟ یہاں تو پانی کی ایک بوند بھی نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام خاموش رہے۔ جب حضرت ہاجرہ نے بار بار اصرار کیا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں یہاں اللہ کے حکم پر تمہیں چھوڑ رہا ہوں۔ حضرت ہاجرہ نیک اور عبادت گزار تھی۔ جب اللہ کا حکم سنا تو فرمایا کہ اللہ میری حفاظت کرے گا اور زندہ رہنے کا سامان فراہم کرے گا، مجھے آپ یہیں چھوڑ دیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام روانہ ہونے لگے تو آپ دیکھتی رہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس جدائی کا موقع پر بھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا، اللہ کا حکم بجا لائے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے اور بیوی کو چھوڑ دیا۔ یہ گھڑی بہت زیادہ آزمائش کی تھی۔ آپ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، اے پروردگار، میں اپنی بیوی بچے کے ساتھ ایسی جگہ آباد ہو رہا ہوں جہاں تیرا مقدس گھر ہے، جہاں کی زمین بالکل ہی بنجر ہے، یہاں کچھ پیدا نہیں ہوتا، تو اپنے فضل و کرم سے اس زمین کو اس قابل بنا دے کہ یہاں پھل پیدا ہوں، تاکہ ہم تیرا رزق کھائیں، عبادت کریں، نماز قائم کریں اور تیرا شکر بجا لائیں۔ آپ علیہ السلام نے دعا کی اور چلے گئے۔ حضرت ہاجرہ تنہا رہ گئیں، پاس میں صرف شیرخوار بچہ تھا۔ کچھ دنوں تک حضرت ہاجرہ صرف کھجوروں اور پانی کے مشکیزہ پر گزارا کرتی رہیں۔ بچوں کو اپنا دودھ پلاتی، مناسب کھانا نہ ہونے کے سبب آپ کمزور ہوتی گئیں، سینے میں دودھ بھی خشک ہو چکا تھا، اس لیے وہ دودھ نہیں اتر رہا تھا، بچہ بھی بھوکا رہنے لگا۔ حضرت ہاجرہ بچہ کو بھوکا دیکھ کر بے تاب ہو گئی، خود اپنے لیے بھی کھانے کے لیے کچھ نہ تھا۔ اسماعیل علیہ السلام بچے تھے، بھوک سے رو رہے تھے۔
बच्चे की ये हालत देखकर माँ तड़प उठी। दिल में ख्याल आया कि कहीं कोई इंसान नजर आ जाए तो डार्स बंदे आप दौड़ी हुई एक बुलंद मुकाम पर चढ़ गई। ये एक पहाड़ी थी, इसका नाम सफ़ा था। दूर दूर तक नजरें दौड़ाई लेकिन कोई नजर न आया। वहां से उतरकर करीब ही एक और पहाड़ी पर चढ़ गई, उसका नाम मरवा था, लेकिन वहां से भी कोई नजर न आया। हर चार तरफ सिवाय वीरानी के कुछ न था। इस बेचैनी और बेकरारी के आलम में सफ़ा और मरवा की पहाड़ों पर 7 मरतबा चक्कर लगाए, फिर बच्चे के पास पहुंचे, देखा कि बच्चे की एड़ी के करीब ही अल्लाह की रहमत से एक चश्मा फूट कर बह रहा है। आप पानी देकर हैरान हो गई, अल्लाह का शुक्र अदा किया, फिर पिया। पानी नहायत ठंडा था, जायका भी खुशगवार था। आपने बहते हुए पानी से कहा, ज़म-ज़म यानी ठहर जा। हज़रत हाजरा को पानी मुयस्सर आ गया। जहाँ ठहरी हुई थी एक रोज़, वहाँ से कुछ फासले पर एक काफिला गुजर रहा था। काफिले वाले ने दूर से इंसानी नफूस को देखा तो इन्हें तजस्सुस हुई। वो करीब आए तो हज़रत हाजरा और बच्चा को वहाँ पाया। इन्हें पानी की भी ज़रूरत थी। हज़रत हाजरा से पानी तलब किया तो आपने ज़मज़म के चश्मे की तरफ इशारा किया। काफिले वालों ने पानी पिया और मवेशियों को भी पिलाया। इसके वज़ हज़रत हाजरा को खाने के लिए खजूरें पेश किए और इस सुनसान बयाबान में रहने का सबब दरियाफ्त किया। हज़रत हाजरा ने सब कुछ बता दिया। कुछ रोज़ क़याम के बाद काफिला वहाँ से कूच कर गया। इस तरह काफिले आते रहे। कुछ रोज़ क़याम करने के बाद अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाते। उनके आने जाने के सबब हज़रत हाजरा को खाने का सामान मिल जाता। एक मरतबा बनु जरहम का काफिला आया। जब अब ज़मज़म देखा तो वहीं पड़ाव डाला और रिहाइश इख्तियार कर ली। उनके पास कसरत से मवेशी भी थे। जो जो दिन गुजरते गए हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी बड़े हो गए। कबीला बनु जरहम के आने के बाद आबादी कुछ बढ़ गई और एक बस्ती बन गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कुछ अरसा बाद वहाँ पहुँचे तो देखा कि इलाके में कुछ इंसान नज़र आ रहे हैं। उन्होंने अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और बीवी हज़रत हाजरा से मुलाकात की। इस तरह से आप अलैहिस्सलाम के आने जाने का सिलसिला शुरू हो गया। आप अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा के पास भी रहने लगे। हज़रत सारा भी हज़रत हाजरा की खबर लेने लगी। हज़रत सारा की कोई और औलाद न थी, जिससे वो अक्सर गमगीन रहा करती। पहली बीवी के औलाद न होने पर आप अलैहिस्सलाम भी परेशान रहते थे। आप अलैहिस्सलाम बेहद मेहमान नवाज थे। जब तक आप अलैहिस्सलाम के दस्तरखान पर मेहमान नहीं होता आप अलैहिस्सलाम खाना नहीं खाते। मामूल के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम खाने के लिए मेहमान का इंतज़ार कर रहे थे कि मेहमान आ पहुँचे। आप अलैहिस्सलाम ने मेहमानों का इस्तकबाल किया और खुश हुए। जब आप अलैहिस्सलाम ने मेहमानों के सामने खाना रखा तो उन्होंने खाने को हाथ नहीं लगाया और बैठे रहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मेहमानों का रवैये पर हैरत हुई। आप अलैहिस्सलाम मेहमानों के लिए जानवरों को ज़बह करते और भून कर उनके सामने रखते। इन आने वाले मेहमानों के लिए भी इसी तरह का इंतज़ाम किया, लेकिन मेहमान खाना नहीं खा रहे थे। आप अलैहिस्सलाम के ज़माने में यह रवायत थी कि मेहमान का खाना ना खाने का मतलब ऐलान जंग समझा जाता। इसलिए आप अलैहिस्सलाम को फ़िक्र लायक हुई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फ़िक्रमंद देकर आने वाले मेहमानों ने कहा, आप अलैहिस्सलाम खौफ ना खाए, हम अल्लाह की जानिब से आए हैं। हम फरिश्ते हैं और कौम लूत को इनके गुनाहों की सज़ा देने आए हैं और आप अलैहिस्सलाम भी खुशखबरी लेकर आए हैं। ये सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और पूछा, ये कैसी खुशखबरी है? फरिश्तों ने कहा कि सारा के बतन से भी औलाद होने वाली है। यह बात सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खैरत में पड़ गए और सोचा कि मेरी उम्र 100 बरस और सारा की उम्र 80 बरस है। भला इस बड़ी उम्र में कोई किस तरह औलाद की उम्मीद रख सकता है? लेकिन अल्लाह कादिर मुतलक है, वो सब कुछ कर सकता है। वो खामोश रहे। हज़रत सारा फरिश्तों की बात सुनकर हंस पड़ी और कहने लगी कि मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ और इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी बूढ़े हैं। इस उम्र में किस तरह औलाद हो सकती है? फरिश्तों ने जवाब दिया, अल्लाह के यहाँ सब कुछ मुमकिन है। फरिश्तों ने इसहाक के पैदा होने की बशारत हज़रत सारा को सुनाई। फरिश्तों ने सिर्फ इतना ही नहीं कहा बल्कि ये भी कहा कि इसहाक का भी बेटा होगा, उसका नाम याकूब होगा। अल्लाह ताला तुम पर रहमत और बरकत करने वाला है, वो तुम्हारी औलाद को सितारों की मानद बढ़ाएगा। अल्लाह ताला ने हज़रत सारा को औलाद की नेमत से नवाजा। इसका नाम इसहाक था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अब हज़रत हाजरा के पास रहने लगे। अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक और आजमाइश में डाला। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक रात ख्वाब में देखा
کہ وہ اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کر رہے ہیں۔ 3 راتیں ایسی ہی خواب نظر آئے۔ انبیاء کے خواب صرف خواب نہیں ہوتے، وہی کا حصہ ہوتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا سر جھکا لیا۔ آپ علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، اے میرے بیٹے، میں خواب میں تجھے ذبح کرتے ہوئے دیکھا۔ اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ تمہاری قربانی چاہتا ہے۔ اس بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ آپ علیہ السلام نے بلا جھجک کہا کہ اگر اللہ کا یہی حکم ہے، میں اللہ کی راہ میں اپنی جان کی نذرانہ پیش کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ جب ضعیف باپ اپنے ارمانوں اور دعاؤں سے مانگے ہوئے بیٹے کو اللہ کی رضا کی خاطر قربانی کے لیے تیار ہو گیا تو بیٹا ابراہیم علیہ السلام کا تھا۔ اس نے فوراً مان لیا اور اپنی گردن چوری کے نیچے رکھ دی۔ رحمت خداوندی نے جوش مارا اور آواز آئی، اے ابراہیم علیہ السلام، تو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا۔ ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں۔ اس موقع پر اللہ کے فرشتے نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے مینڈا رکھ دیا تاکہ بیٹے کے بدلے اس کو ذبح کرے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا۔ یہی وہ قربانی ہے جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوئی۔ آج بھی فرزند ان توحید اس نسبت سے ابراہیم علیہ السلام کی یاد تازہ کرتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تک نہ قربانی کا گوشت پہنچتا ہے، نہ خون، بلکہ تقویٰ پہنچتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ساری زندگی آزمائش ہی میں گزری۔ پہلی مرتبہ نمرود نے آپ کو آگ میں ڈالا، آگ ٹھنڈی ہو گئی۔ دوسری مرتبہ اپنی بیوی حضرت ہاجرہ اور ننھے اسماعیل کو سنسان اور ویران علاقے میں تنہا چھوڑنا پڑا۔ تیسری مرتبہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی راہ میں قربان کرنا پڑا۔ لیکن اللہ نے رحم کیا۔ ہم بھی اسی طرح اپنے اندر قربانی کا جذبہ پیدا کر سکتے ہیں۔ اپنے اندر ایسا جذبہ اس طرح پیدا کر سکتے ہیں کہ جو شخص بھوکا ہو اسے کھانا کھلا دیا جائے تو یہ قربانی ہے۔ جو مفلسی کے عالم میں ہو اور کوئی پرسان حال نہ ہو، اس ایسے شخص کی خبر گیری کرنا بھی قربانی ہے۔ جو ننگا ہو اسے کپڑے پہنانا بھی قربانی ہے۔ جو مرض میں مبتلا ہو اگر وہ غریب ہے تو اسے دوا فراہم کرنا قربانی ہے۔ مانگنے والے کو خیرات دینا بھی قربانی ہے۔ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا قربانی ہے۔ وطن کی حفاظت کے لیے سینہ سپرد ہونا یہ بھی قربانی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین میں رہتے تھے۔ حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملنے کے لیے مکہ معظمہ آتے رہے۔ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ کی تعمیر کے غرض سے مکہ تشریف آئے۔ اس وقت حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر 20 سال تھی۔ باپ نے بیٹے سے ملاقات کی۔ اس مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام طویل عرصہ بعد مکہ آئے تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام باپ کو دیکھ کر پھولے نہ سمائے، خوشی خوشی گلے ملے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے سے فرمایا، بے شک تیرے رب نے مجھے اس گھر بیت اللہ کی تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جواب دیا، ابا جان، اللہ کے حکم کی فوراً تعمیل کیجیے۔ باپ نے فرمایا، رب کائنات نے اس عظیم کام میں تجھے میری مدد کرنے کا حکم دیا ہے۔ عرض کیا، میں حاضر ہوں، آپ کر گزریے۔ چنانچہ کعبہ کی تیاری کے لیے دونوں کمر بستہ ہو گئے۔ روایت کے مطابق کعبہ کی تیاری کا کام شروع ہو گیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے رہنمائی کی کہ کعبہ کی بنیاد کس جگہ رکھی جائے اور اس کے لیے کتنی جگہ گری جائے اور کس طرح تعمیر کی جائے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے بتانے پر باپ اور بیٹے نے کھدائی شروع کی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک مزدور کے بیس میں پتھر لا کر رکھتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پتھر پر پتھر رکھ کر دیوار بلند کرتے۔ پتھر جب وزنی تھے، اللہ نے انہیں قوت عطا کی۔ روایت کے مطابق بنیادوں میں کوہ ہیرا کے پتھر استعمال ہوئے۔ جب دیوار اتنی بلند ہو گئی کہ اونچائی پر پتھر رکھنا دشوار ہو گیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے فرزند سے کہا کہ کوئی ایسا پتھر تلاش کرو جس پر کھڑے ہو کر دیوار بلند کی جا سکے۔ سیدنا اسماعیل علیہ السلام ایسا پتھر تلاش کر کے لائے اور اسی پتھر پر کھڑے ہو کر دیوار کو بلند کیا۔ اسی کو مقام ابراہیم کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اس سخت پتھر پر پاؤں کے نشان بن گئے۔ جب دیوار مرضی کے مطابق بلند ہو گئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے کہا کہ ایک اور عمدہ سا پتھر لے آؤ تاکہ اسے ایک کونے پر نصب کیا جائے اور یہ قاعدہ بنا لیا جائے کہ طواف اسی مقام سے شروع ہو۔
حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ایک ایسا پتھر مل گیا جس سے روشنی نکل رہی تھی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام روشنی دیکھ کر حیرت زدہ ہو گئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے پوچھا، ابا جان یہ پتھر کون سا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ یہ وہ پتھر ہے جسے جبرائیل علیہ السلام جنت سے لائے ہیں۔ اس پتھر کو ایک کونے پر نصب کر دیا گیا۔ طواف کا چکر اسی مقام سے شروع ہوتا ہے۔ آئیے اپنے اندر روح ابراہیمی پیدا کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ابو الانبیاء بھی کہا جاتا ہے۔ تو جناب یہاں تک تھی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ مزید کسی بھی تاریخی واقعے یا شخصیت کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ ہمیں سننے اور دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ والسلام۔